بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے بھائی اور بہنوں، آج ہم ماہی سفر کی پہلی جمعرات اور جمعے کے دن کا ایک بڑا خاص اور طاقتور اور بڑا پیارا عمل جانیں گے. میرے بھائی اور بہنوں، جمعہ اور جمعرات بڑی فضیلتوں والے دن ہے. ان دنوں کو ذکر میں، دعاؤں میں گزارا کریں. ان دنوں میں دعائیں زیادہ قبول ہوتی ہیں. کرنا آپ نے ایسے ہے، قرآن پاک میں 29ویں پارے میں ایک سورت ہے، وہ سورت جو بندہ روزانہ رات کو پڑھ کر سوئے گا، علماء کہتے ہیں اس کی برکت سے وہ بندہ جو سوچے گا پھر ویسا ہی ہوگا. اللہ اکبر. مطلب اس کے پڑھنے سے وہ جو دعائیں مانگے گا، اللہ رب العالمین اسے وہ چیزیں عطا کر دیں گے. سورت المزمل پڑھنے والے کے رزق میں اللہ تعالیٰ بہت زیادہ برکت عطا فرماتے ہیں. سورت المزمل پڑھنے والے کو جن، جادو، شیاطین ان چیزوں سے وہ بچا رہتا ہے. تو لہٰذا کرنا اپنے ایسے ہے کہ رات کو سونے سے پہلے قرآن پاک کو کھول لیں. اگر مجبوری ہے تو موبائل پر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو قرآن پاک کو کھول کر سورہ مزمل کو بڑے آرام سکون کے ساتھ پڑھیں. 4 سے 5 منٹ لگیں گے. پڑھنے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگیں جتنی دیر آپ دعا مانگ سکیں، اور پھر سو جائیں. چند دن آپ یہ عمل کریں، آپ کی زندگی میں ایسی تبدیلی آئے گی، آپ کا دل منور ہو جائے گا. اور انشاءاللہ یہ بات یاد رکھیے گا، انشاءاللہ آپ کی بن مانگے ہی اللہ تعالیٰ تمام حاجتیں پوری کر دے گا. تو جمعرات اور جمعے کو بھی یہ عمل کریں، اور ساری زندگی روٹین بنا لیں. رات کو سونے سے پہلے سورہ مزمل پڑھیں، پھر دیکھیں اس کے لفظوں کی برکت سے کائنات کا رب آپ کو کتنی کتنی نعمتیں عطا کرے گا.